محمد وآل محمد صلوات محمد وآل محمد صلوات محمد وآل محمد صلوات یہ جو مرثیہ ہے یہ امام حسین کی گفتگو ہے اپنی چار سالہ معصومہ سے اور ہر امام حسین کی ہر وہ بات پہ اس چار سالہ معصومہ کا جو سوال ہے وہ اس مرثیے میں قید کیا گیا ہے کر رہا ہے یہ راوی بیان کربلا اس نے عاشور کی شب کا منظر لکھا سینہ شاہ پا بنت شاہ ہدا اور شبیر کہتے تھے یہ بار ہم کو جانا ہے کل کرنے وعدہ وفا تم پہ آ جائے گا صبر کا مرحلہ بات ساری سکینہ نے شہ کی سنی اور جواباً وہ بس اتنا کہتی رہی کیا کہا کہ اچھا بابا سلانے تو آؤ گے نا اچھا بابا سلانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا بولے شبیر اے میری نور نظر تم کو کرنا ہے اب شام تک کا سفر تم کو قیدی بنائیں گے اب اہل شر بولی شہزادی مجھ کو نہیں کوئی ڈر تم کہو تم سلانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا شاہ کہنے لگے میری لاڈلی تم پہ آئے گی اب شام غم کی گھڑی آگ دامن میں ہوگی تمہارے لگی بولی وہ فکر مجھ کو نہیں ہے کوئی میرا دامن بجھانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا مضطرب دل سے کہنے لگے شاہدی تیری قسمت میں بیٹی سکوں اب نہیں اب تماچے لگائے گا شمرے لئی سن کے یہ بات کہنے لگی وہ حزین ارے شمر سے تم بچانے تو آؤ گے نا شمر سے تم بچانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا پھر کیا شہن بیٹی سے کچھ یوں سخن
سب حرم ہوں گے اب تو اسیر مہن تیرے ہاتھوں میں بھی اب بندھے گی رسن بولیے بات سن کے وہ تشنا دہن تم گلے سے لگانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا رو کے شبیر نے اس کے بوسے لیے بولے رخسار بھی ہوں گے زخمی تیرے تیرے رونے کے شہزادی دن آ گئے بولی تم کیسے دیکھو گے روتے ہوئے ہاں مجھے چپ کرانے تو آؤ گے نا ہاں مجھے چپ کرانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا بڑھتی جاتی تھی بے چینی شبیر کی ہر ستم وہ اٹھانے پہ راضی ہوئی زندہ بابا نہ ہوں گے سمجھ نہ سکی سن کے سب مشکلیں بس یہ کہتی رہی گر میں روٹھی منانے تو آؤ گے نا گر میں روٹھی منانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا اچھا بابا سلانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا لکھ کے سلمان دل پھٹ رہا ہے میرا زین جب شاہ والا نے رو کر کہا اب تو زندان مرقد بنے گا تیرا بیٹی صابر کی تھی بولی وہ صابرہ ارے میرا لاشا اٹھانے تو آؤ گے نا میرا لاشا اٹھانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا بر محمد و آل محمد صلوات